حسین حسن محمد کا نمونہ ہے جہاں بھر میں تکلم میں ادا میں ناز میں انداز و تیور میں حسین ایک نام ہے ایک قدر ہے ایک نقطہ حق ہے حسین ایک نام ہے ایک قدر ہے ایک نقطہ حق ہے نظر میں نور میں منظور میں ناظر میں منظر میں نظر میں نور میں منظور میں ناظر میں منظر میں حسین ایک گوہر نایاب ہے جو مل نہیں سکتا حسین ایک گوہر نایاب ہے جو مل نہیں سکتا زمین میں ابر نسا میں صدف میں یا سمندر میں زمین میں ابر نسا میں صدف میں یا سمندر میں حسین آسودگی دائم ہے جس کا چرچا ہے حسین آسودگی دائم ہے جس کا چرچا ہے فرات و سلسبیل و دجلہ و تسنیم و کوثر میں فرات و سلسبیل و دجلہ و تسنیم و کوثر میں حسین ایک حسن قد خوشبو کے جس کا ذکر رہتا ہے حسین ایک حسن قد خوشبو کے جس کا ذکر رہتا ہے گلابوں لال و نسرین و شمشاد و صنوبر میں گلابوں لال و نسرین و شمشاد و صنوبر میں حسین ایک جائزہ ہے ایک فسا ہے ایک کسوٹی ہے حسین ایک جائزہ ہے ایک فسا ہے ایک کسوٹی ہے اندھیرے اور اجالے حق و باطل خیر اور شر میں اندھیرے اور اجالے حق و باطل خیر اور شر میں حسین ابن علی سیفی تیرے حامی و رہبر ہے حسین ابن علی سیفی تیرے حامی و رہبر ہے مصیبت میں بلا میں امتحان میں فکر میں ڈر میں مصیبت میں بلا میں امتحان میں فکر میں ڈر میں حسین حسن
ने मुहम्मद का नमूना है जहां भर में तकल्लुम में अदा में नाज में अंदाज़ो तेवर में।